السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام معزز ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین گرامی, سوشل میڈیا پر ایسی بہت سی ویڈیوز گردش کر رہی ہیں جن میں بتایا جا رہا ہے بھارت کے مشہور المعروف قوال شوکت علی مٹوئی جو کہ ابھی ابھی انتقال کر گئے ہیں. اس خبر میں کتنی صداقت ہے, آئیے ناظرین ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں مکمل تفصیل سے بتاتے ہیں. مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. جی ناظرین گرامی, ہم آپ کو بھارت کی سب سے بڑی اور افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلے. بھارت کے مشہور المعروف قوال شوکت علی مٹوئی جو کہ ابھی ابھی انتقال کر گئے ہیں. معزز ناظرین گرامی, گزشتہ کچھ دنوں سے شوکت علی مٹوئی کی طبیعت بہت خراب تھی, لیکن کل رات اچانک شوکت علی مٹوئی کی حالت بہت بگڑ گئی اور انہیں فوری طور پر ہسپتال میں منتقل کرا دیا گیا. ڈاکٹرز ان کا علاج بہت ایمانداری سے کر رہے تھے, لیکن طبیعت مزید بگڑنے کی وجہ سے شوکت علی مٹوئی ہسپتال میں دم توڑ گئے. جی ناظرین گرامی, ہم آپ کو بتاتے چلے, شوکت علی مٹوئی کے انتقال کی خبر کی تصدیق ان کے چھوٹے بھائی نے کر دی ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک شوکت علی مٹوئی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آئی ہوپ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.